अस्सलाम अलैकुम। ईदा मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो जनाब सबको, दोस्तों को। और हमने कहा था कि शायद आज ईद वाले दिन हम ईद की बातें ही करेंगे। हम तो करना भी यही चाह रहे थे कि ईद वाले दिन ईद की बातें करें, सबके साथ अच्छी अच्छी बातें करें, प्यारी प्यारी बातें करें। लेकिन मैंने शेख रशीद का जब बयान सुना ना, आप यकीन करें मुझे बड़ा दुख हुआ है, बड़ा अफसोस हुआ है। उसने ईद के मौके पे जो इंतहाई गंदा बयान दिया है। क्या बयान दिया उसने कहा जी ये लॉन्ग मार्च जो खूनी होगा, खून बहेगा, और मैं इस राना सनाउल्ला उजरती कातिल को नहीं छोड़ूंगा। कल इसने कहा था कि राना सनाउल्ला को पट्टा डालो। वो सर जी ये कह रहे हैं जी कि हम जनाब दमादम मस्त कलंदर करेंगे, ये करेंगे। मैं ये राना सनाउल्ला साहब को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जब ऐसे कोई बयानात होते थे, बातें होती थीं, तो खादिम हुसैन रिजवी को नज़रबंद कर दिया जाता था। क्यों जी? नक्शे अमन के तहत, कि मुल्क में फसाद ना फैल जाए, इसलिए उनको हम नज़रबंद कर रहे हैं। हाफिज़ सईद साहब कितने साल नज़रबंद रहे, उनको नज़रबंद किया गया। तो क्या इनका कोई इलाज नहीं है कि आप चाहते हैं कि वकूआ हो तो फिर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए? ये जो इतने गंदे बयान दे रहे हैं, ईद वाले दिन भी ये बाज नहीं आ रहे, और वो कह रहे हैं कि जी हमने तमाशा करना है और हमने इनकलाब लाना है और हम खूनी इनकलाब लाना चाहते हैं और खून बहेगा और सिविल वार होगी और ये सारे जो लोगों को वो मुख्तलिफ़ तरीके से ये कर रहे हैं, इनका कोई हल नहीं है आपके पास। इनका हल यही है कि इनको नज़रबंद किया जाए, इनको गिरफ़्तार किया जाए। अब तो इनके ऊपर पूरा केस भी बन गया, अब तो आपके पास जवाज़ भी है इनको गिरफ़्तार करने का। तो क्यों नहीं कर रहे? करें, गिरफ़्तारी दें, प्लीज़ गिरफ़्तारी करें इनकी। ये आज जो इसने बयान दिया है ना, ये कोई बंदा भी इसको सुन के तो कहेगा कि यार वाकई इनको तो गिरफ़्तार करना चाहिए। कल इसने कहा था कि राना सनाउल्ला को पट्टा डालो। मैं कहता हूँ इनको पट्टा डालो, इनको, ये जो लोग हैं, ठीक है, ये मुल्क में फसाद चाहते हैं। ये चाहता है, इमरान खान चाहता है, किसी सूरत में शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म नहीं देखना चाहता। उसने जहन में पक्का ये बिठा लिया है कि ये चोर हैं, चोर हैं, चोर हैं, डाकू हैं, डाकू हैं। मैं बिल्कुल शरीफ हूँ, मैं हाजी हूँ, नमाजी हूँ, मैं मेरे जैसा कोई भी नहीं है, और इन जैसा गंदा कोई नहीं है, और मेरे जैसा चंगा कोई नहीं है। ये उसने अपने जहन में बिठा लिया है। अब नशे वाले बंदे के जहन में आप जो चीज़ बिठा देंगे ना, वो उसके ऊपर ही होगा। वो मैंने आपको कई दफ़ा सुना है कि यार ढक्कन तक गटर द मेरा है जी, ठीक है। वो उन्होंने जहन में बिठा लिया है कि ये चोर हैं सारे, और ये चोरी करेंगे और हमने इनको पकड़ना है, हम सिपाही हैं। ये चोर सिपाही बना हुआ है इमरान खान। जिस तरह चोर को सिपाही पकड़ता है ना, उसने अपने आप को फरिश्ता बना दिया है कि मैं चोर नहीं हूँ, बाकी सारी दुनिया चोर है। और अब नया ड्रामा है इसका ये कि जनाब मेरे ख़िलाफ़ वीडियो आ रही हैं और मेरे ख़िलाफ़ ऑडियो आ रही हैं और मेरे ख़िलाफ़ सियासी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, की जाएंगी। ये चोर की दाढ़ी में तिनका होता है, ठीक है ना जी। एक बंदे ने 5-6 बंदे खड़े सन ना, ये आपने मुहावरा सुना होगा, 5-6 बंदे खड़े सन, तो वो जड़ा तफ्तीशी सी उन्हें कहा जी मैं हुणे चोर लभ लेना। उन्हें कहा किवें? उन्हें कहा चोर की दाढ़ी में तिनका। वो जड़ा चोर सी ना उन्हें फौरन ही इंज किया तो फड़िया गया, वो तो फड़िया गया, हालांकि उसकी दाढ़ी तिनका नहीं सी, लेकिन वो फड़िया गया, उन्हें इंज किया। इमरान पहले ही कह रहे हैं कि मेरे ख़िलाफ़ जो है ये कार्रवाइयाँ लगाएंगे और मेरे ख़िलाफ़ ऑडियो आएगी, वीडियो आएगी। वो ऐसी गंदी ऑडियो वीडियो हैं जो रात को भी पता चला होगा आपको, पैसे लेते हुए इमरान खान के रिश्तेदार, सुतेले, सही, नेक, ये जनाब ये सारा जो फरागोगी है ना और पिंकी पीरनी, ये देखना ये क्या कमाल करेंगी। इन दोनों की हिस्ट्री कोई मुझे बता रहा था इमरान खान से शादी से पहले। मैं तो ऐसी बातों पे बिलीव नहीं करता, ना आपको कोई बताऊंगा,
لیکن جو وہ بتا رہے تھے نا وہ الامان و الحفیظ، پنکی پیرنی کا اور فرح گوگی کا، ٹھیک ہے؟ تو یہ لوگ خود کرپٹ ہیں، کرپٹ ترین ہیں اور عمران نے اپنے ارد گرد سارے ایسے لوگ اکٹھے کیے ہوئے تھے، اور اب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جناب میں ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ تو اس لیے یہ جو باتیں ہیں، ایسی باتیں کرنا اور پھر لانگ مارچ کے حوالے سے جو سامنے باتیں آ رہی ہیں کہ جناب یہ خونی ہوگا اور رانا ثناءاللہ کو پٹا ڈالو، رانا ثناءاللہ کچھ غیرت کھاؤ اور ان لوگوں سے ہمیں بچاؤ۔ رات کو مفتاح اسماعیل کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ اب کوئی کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ 4 آوارہ بندے کھڑے ہو جائیں سڑک پہ تو وہ تو آپ کی گاڑی کو پتھر بھی ماریں گے، اور وہ 4 بندے ہوں گے اسی طریقے سے 4 بندے ہر محلے میں کھڑے ہو جائیں تو آپ ان سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ نہیں نہ بچ سکتے، کیونکہ آوارہ پیدا ہو چکے ہیں، اتنے آواروں میں سے انڈوں میں سے بچے نکل آئے ہیں۔ اب وہ عمران خان کے لیے وہ سود مند ہے، اور میں نے رات کو آپ کی ویڈیو میں بتا دیا تھا کہ عمران خان کو آپ بالکل کپڑوں کے بغیر چوک میں کھڑا کر دیں نا اور کہیں دیکھیں جناب عمران خان کیا کر رہا ہے، تو انہوں نے یہ کہنا ہے کہ یہ عمران کا بظاہر حلیہ ہے، اصل میں یہ نہیں ہے، یہ پہنچا ہوا ہے۔ تو یہ بہت پہنچ گیا اوپر، اس کو اوپر ہی پہنچانا چاہیے اب آپ کو۔ یہ اب وہ سیاسی لیڈر نہیں رہا، یہ ایک قسم کا مذہبی لیڈر بن چکا ہے اپنے جھوٹے پروپیگنڈے سے، اور لوگ جو ہے وہ اب یہی سمجھ رہے ہیں کہ جناب یہ کوئی مذہبی لیڈر ہے، اور اس کو اگر ہم نے اس کی بات نہ مانی تو ہمیں گناہ ملے گا، اور کچھ اثر جو پنکی پیرنی کی وجہ سے لوگ اس کے ساتھ ہیں کہ جناب ہمیں بد دعائیں ہوں گی، ہمارے اوپر جادو ہو جائے گا، یہ وہ، اس نے مذہب کے یہ سہارے لیے ہیں۔ اس لیے آپ ان کی گرفتاری کے آرڈر کریں، یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں، ان کی گرفتاری کے آرڈر کریں، ورنہ یہ ساری قوم کو پریشان کریں گے، پاکستان کو کریں گے۔ یہ تھوڑی بات ہے کہ انہوں نے امریکہ سے پنگا لینے کی کوشش کی ہے، وہ تو امریکہ کی مہربانی ہے کہ وہ کہتا ہے جی میں نے کوئی دھمکی نہیں دی، کہتے نہیں جی تسی دیتی ہے دھمکی۔ یہ زبردستی لڑنا چاہتا ہے، بڑا بہادر ہے، بہت بہادر ہے، اتنا بہادر ہے کہ 10-10 فٹ کی 2 دیواریں پھلانگ کر کے بہنوں کو اکیلا چھوڑ کے بھاگ گیا تھا۔ یہ عمران خان اور شیخ رشید بڑھ کے مارنے کے ماہر ہیں، قسم خدا کی کہہ رہا ہوں، ان کو ایک FIR صحیح والی دکھا دو، یہ ایسے بھاگیں گے، یہ کہیں گے لکھوا لو جو ہم سے لکھوانا ہے، ہم یہ ملک بھی چھوڑنے کو تیار ہیں، سیاست بھی چھوڑنے کو تیار ہیں۔ یہ ایسی شخصیات ہیں یہ دونوں، لیکن گالم گلوچ اور بڑکوں کے حساب سے یہ سب سے آگے جا رہے ہیں۔ میں عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوں، کدھر کھڑا ہے تو تیری حیثیت کیا ہے بھائی؟ تجھے تو وہ شکیل اوان نے ہرایا تھا جو تو کہتا تھا یہ میرا ملازم ہے، ٹھیک ہے؟ کتنے ووٹوں سے ہارا تھا یاد ہے؟ تیری ضمانت ضبط ہو گئی تھی، تو سہارے ڈھونڈتا ہے اور وہ اپنے سہارے ڈھونڈتا ہے۔ آئے ہائے، عمران اپنے سہارے ڈھونڈتا ہے، اس کو بھی ضرورت ہے اور شیخ رشید کو بھی ضرورت ہے۔ گو نو ملی گو، جئی او تے جئی او، ٹھیک ہے نا جی؟ تو مینو حاجی آکھتے میں تینوں نمازی آکھاں گا، یہ ان کا یہ طریقہ واردات ہے۔ اور عمران خان دوبارہ ایسی باتیں کر رہا ہے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اگلی ویڈیو میں مزید کچھ باتیں کریں گے، تو تب تک کے لیے آپ انجوائے کریں، اپنی عید کو انجوائے کریں، اور پھر میں نے اس کے بعد جو ویڈیو بنانی ہے وہ آصف علی زرداری نے جو آج بیان دیا ہے اس حوالے سے بنانی ہے، ٹھیک ہے جی؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ زرداری صاحب نے آج کافی بڑا اعلان کیا ہے، وہ بھی آپ کو ہم بتائیں گے، لیکن وہ ایسے بیان ہیں جس میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے، جیسے شیخ رشید کے بیانوں میں یا عمران خان کے آ رہی ہے نا منفی سیاست، یعنی ہم نے خون خرابہ کرنا ہے، اور اس نے فواد چودھری نے کہا تھا کہ سول وار جو ہے وہ انچز اوے، کچھ انچوں کے اوپر ہے، وہ ہو سکتی ہے۔ پھر آرمی کو یہ بار بار مخاطب کر رہے ہیں، یہ سر جی ملک میں فساد فی الارض قائم کرنا چاہتے ہیں، یہ بالکل فتنہ ہے، ان کو سیاسی پارٹی نہ بنائیں، یہ فتنے کے طور پہ ان کو ڈیل کریں، اور فتنے کے اوپر پابندی ہونی چاہیے، لازمی لگنی چاہیے، پابندی لگا دیں ان کے اوپر، یہ اسی قابل ہیں، یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہم اسی قابل ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔